मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज एक बहुत ही अहम जो है वो ख़बर मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं। चूँकि सुबह पीर के रोज़ से स्पेन की हुकूमत ने जो एमरजेंसी लगाई गई है उसमें सख्ती करने का फ़ैसला किया है, और इस सख्ती के जो है बावजूद बाज़ ऐसे काम हैं कि जो लोग सर अंजाम दे सकते हैं, जिसे एसेंशियल एक्टिविटीज़ का नाम दिया गया है, ज़रूरी अमूर। और ये ज़रूरी काम कौन से हैं, इसको जानने के लिए मैं आपके सामने जो है वो उन तमाम कामों की लिस्ट रखूँगा कि जिनकी इजाज़त है कि वो एमरजेंसी के दौरान भी सर अंजाम दिए जा सकते हैं। और स्पेन में कानूनी तौर पर जॉब करने वाले और ऐसे कारोबार के जो हर हाल में खुले रहेंगे, और इसकी इजाज़त कानून के मुताबिक जो है उसकी दफ़ात 10.1, 10.4, 14.4, 16, 17 और 18 देती है। और ये कौन से काम है कि जिनको आप कर सकते हैं, इनमें सबसे पहले नोट कर लीजिए कि वो काम है कि मार्केट सप्लाई चेन, कि यानी जितनी भी सुपर मार्केट हैं उनके ऊपर आप जो है वो सप्लाई दे सकते हैं। और ये सप्लाई देने वाली चीज़ों में कौन सी चीज़ें शामिल हैं, उसमें सबसे पहले तो फूड्स आइटम आती हैं, यानी खुराक की चीज़ें, फिर उसके अंदर मशरूबात की चीज़ें आती हैं, फिर हफ्ज़ान सेहत की अशिया जिन्हें हाइजीन की प्रोडक्ट्स कहा जाता है, और दवाएं वगैरह शामिल हैं। इनकी सप्लाई का काम जो भी करने वाले लोग हैं वो ये काम जारी रख सकते हैं। इसके बाद होटल्स एंड रेस्टोरेंट की एक्टिविटीज़ के लिए वर्कर्स की आमदोरफ्त, ये भी बहुत ज़रूरी है। और रेस्टोरेंट ऐसे हों कि जो होम डिलीवरी की सहूलत देते हों, और होटल्स भी चूँकि अवामी खिदमत का एक जो है वो काम है, तो उसके लिए भी जो है ये जो है इजाज़त है कि वो लोग जो है वो वहाँ पर जा सकते हैं। इसके अलावा तमाम मुस्बत सरगर्मियाँ यानी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ जो है उसके भी काम जो है उसके लिए भी इजाज़त है। उनमें कौन कौन से आते हैं, केमिकल सेक्टर है सबसे पहले, उसके बाद है फार्मेसी यानी अद्वियात और मेडिसिन की फैक्ट्रीज़, यानी ये फार्मेसी और दवाओं की जो है फैक्ट्रियाँ, उनके वर्कर, और मेडिकल आलात बनाने वाली फैक्ट्रियों के वर्कर जो है वो इस काम के इस जो है एमरजेंसी के दौरान अपने काम पर आ जा सकते हैं। इसी तरह से वर्कर्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर, जो इसमें सबसे पहले अशिया की फराहमी का जो काम करते हैं, यानी ऐसे लोग के जो ट्रांसपोर्टेशन करते हैं गुड्स की, और वो गुड्स जो है वो ज़रूरी है, जैसे कि मैंने आपके सामने वो चीज़ें गिनवाई हैं कि वो फूड से मुतल्लिक हो सकती है, वो बेवरेजेस हो सकते हैं, वो मेडिसिन हो सकती है। तो ये जो है ये ट्रांसपोर्टेशन जो है सबसे पहले अशिया की फराहमी की, और दूसरे नंबर पर आवाम की आमदोरफ्त के लिए भी जो है वो भी ज़रूरी है। तो लिहाजा ये लोग भी जो है ये अपना काम जो है इस एमरजेंसी के दौरान जारी रख सकेंगे। इसके बाद आ जाता है सिक्योरिटी फोर्स एंड बॉडीज़, और ये जो है ये सिविल प्रोटेक्शन, जिसमें एम्बुलेंसेज आती हैं, फायर ब्रिगेड्स आते हैं, और इसके अलावा आर्म्ड फोर्स यानी कि जो हमारी मुसल्लह अफवाज हैं वो इस ज़मन में आती हैं। यानी सिविल प्रोटेक्शन के जो काम है उसमें एम्बुलेंसेज है कि वो इंसानी जानवर बचाने का काम कर सकती है। फायर ब्रिगेड, खुदा ना करे अगर कहीं पर आग लग जाए या तज़दगी का वाक़या हो जाए तो उस दौरान काम करने वाले लोग, और फिर मुसल्लह अफवाज के लोग जो है वो ये काम अपना जो है इन दिनों में जारी रख सकते हैं। इसके अलावा प्राइवेट सिक्योरिटीज़ कंपनियों के वर्कर्स, जैसे कि बाज़ लोग जो है वो विखिलानते का काम करते हैं या सिक्योरिटी गार्ड का काम करते हैं। फिर इसी तरह से अलार्म की कंपनियां हैं कि जो सिक्योरिटी के लिए दुकानों और दीगर जो है बैंकों और घरों के ऊपर नस्ब किए जाते हैं, उनके मुलाजमीन भी किसी हंगामी सूरत हाल के लिए जो है वो काम कर सकते हैं। इसी तरह निगरानी करने वाले सिक्योरिटी गार्ड, जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ कर दिया, उनके लिए भी ये जो है ये काम जो है वो अपना एमरजेंसी के दौरान जारी रख सकते हैं। और इसी तरह से वर्कर्स जो है सेंटर्स, और ख़ास तौर पे ये सेंटर्स कौन से, सर्विसेज एंड हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट के, यानी मराकज़ खिदमत और सेहत के अदारों के कारकुनान जो है वो भी अपना काम कर सकते हैं। इसमें पैरा मेडिकल स्टाफ है, मेडिकल स्टाफ है, हेल्थ वर्कर्स हैं, वो सारे के सारे जो है वो इस दौरान अपने काम को जारी रख सकेंगे। इसी तरह से फिर है उम्र रसीदा अफराद और इन्हसार करने वाले अफराद जो डिपेंडेंट होते हैं किसी के ऊपर, या माजूर अफराद हैं, उनकी देखभाल का काम करने वाले वर्कर भी अपने काम पर आ और जा सकेंगे। इसी तरह से हाउस होल्ड एम्प्लॉइज़ एंड केयर गिवर्स, जो घरेलू मुलाजमिन और देखभाल करने वाले हैं, वो भी अपना काम जो है इस दौरान जारी रख सकेंगे, क्योंकि ये भी जो है ज़रूरी सर्विस है कि आप किसी की देखभाल करते हैं या घरेलू मुलाजिम हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है। इसी तरह प्रेस के आउटलेट्स, जो आपको मालूम है कि अखबारात की दुकानें हैं, वो भी जो है वो खुली होंगी, और सरकारी या निजी मीडिया
کہ جو ہے دفاتر جو ہے یا نیوز ایجنسیوں میں کام کرنے والے ورکرز جن میں جرنلسٹ آتے ہیں، ان کے لیے بھی یہی کام ہے کہ وہ بھی ایمرجنسی کے دوران اپنے جو ہے وہ اسپیشل پاس کے ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے انشورنس کمپنی اور مالیاتی خدمت کمپنی کے کارکنان، یعنی کہ یہ فائنانشیل سروسز اور انشورنس کی سروسز جیسے بینک ہے اور انشورنس کی جو کمپنیاں ہیں، وہ بھی اپنا کام جو ہے اس دوران جاری رکھ سکتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ورکر ان دا الیکٹرو انسینٹیو اسٹیل اینڈ بلاسٹ، یہ جو ہے ایسے کام کہ جو بجلی سے چلنے والی چیزیں ہیں جیسے اسٹیل اور بھٹیوں اور کان کنی کے صنعتوں کے کارکنان، برقی یا ایئر کنڈیشننگ خدمات کی تیاری اور فراہمی کی فیکٹریوں میں کام کرنے والے لوگ جو ہے وہ بھی اس ایمرجنسی کے دوران اپنے کام پر آ اور جا سکیں گے۔ ورکرز ان پلانٹ ود جو ہے یہ مسلسل پیداواری جو ہے یونٹ اور ری سائیکلنگ کے پلانٹ ہیں، ان کے اندر کام کرنے والے لوگ بھی جو ہے وہ اپنے کام کو جاری رکھ سکیں گے۔ اسی طرح سے ایروسپیس اور دفاعی صنعت میں کام کرنے والے لوگ بھی جو ہے ایمرجنسی کے دوران ان کا کام بھی نہیں رکتا اور وہ بھی اپنا کام جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ اسی طرح سے ٹیلی کمیونیکیشن یعنی ٹیلی مواصلات کی کمپنیاں اور ضروری کمپیوٹر سروسز، اسینشیل کمپیوٹر سروسز جو ہوتی ہیں، ان کے کارکنان جو ہے وہ بھی اپنا کام اس جو ہے ایمرجنسی کے دوران جاری رکھ سکیں گے۔ اسی طرح سے پروٹیکشن اینڈ یہ ان لوگوں کی پروٹیکشن ہے کہ جو جینڈر وائلنس کا شکار ہیں یا صنفی تشدد کا شکار ہیں، ان کے افراد کے تحفظ اور ان کی نگہداشت کے ادارے بھی جو ہے اس میں کام کرنے والے ورکر بھی جو ہے وہ مسلسل کام کرتے رہیں گے اور ان کے کام میں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں آئے گی۔ اسی طرح سے وہ کارکن جو عوامی فوائد یعنی سبسڈیوں اور قانون اور ضابطے سے متعلق امداد کے انتظام اور ادائیگی کے لیے ضروری سرگرمیاں فراہم کرتے ہیں، اور اس میں جو ہے یہ سوشل سیکورٹی کے ہمارے ادارے وہ بھی آتے ہیں کہ وہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ پبلک بینیفٹس اور پیمنٹس وغیرہ کے کام کرتے ہیں، تو ان کی ایکٹیویٹیز بھی جو ہے وہ جاری رہیں گی۔ اسی طرح سے جو قانونی، مالی، کاروباری اور سوشل لیبر کے مشورے یا صارفین کے مفادات کے دفاع کے لیے کام کرنے والے ادارے ہیں، وہ بھی اس دوران کھلے رہیں گے اور ان کے لوگ بھی جو ہے وہ کام کرتے رہیں گے۔ اسی طرح سے نوتاریوں اور رجسٹروں کے ادارے، جو نوٹری اور رجسٹرار کے ادارے ہیں، وہ بھی کھلے رہیں گے اور وہاں پر بھی کام جو ہے وہ اپنی روٹین کے مطابق ہوگا۔ اسی طرح سے صحت عامہ کے ذمہ دار سول حکام اور ملازمین جو اس علاقے میں خدمات مہیا کرتے ہیں، یہ سول اتھارٹیز کا جو کام کرنے والے لوگ ہیں، پھر پبلک ہیلتھ کے اور امپلائز کے امپلائز جو وہ اپنا کام جاری رکھیں گے۔ وہ اگر پبلک سروس میں کام کرتے ہیں یعنی عوامی خدمت کا کام کرتے ہیں، عوامی بہبود کا کام کرتے ہیں، تو ان کو جو ہے یہ اپنے کام جاری رکھنے کی اس دوران اجازت ہے۔ اسی طرح سے جناز گاہیں جو ہے ہمارے یہاں پر فنرل سروس جو ہے وہ وہاں پر کام کرنے والے جو ورکرز ہیں وہ بھی اپنے کام کو جاری رکھیں گے اور وہ جو ہے اپنے کام پر آزادی سے آ جا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے صفائی اور بحالی اور نگرانی کی خدمات کرنے والے کام، یعنی یہ جو شہر کی صفائی کا کام ہے، یہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں، لمپیسا کا جتنا بھی وہ ہے، اس مینٹیننس کا کام جو ہے یہ کرنے والے جو ہے ورکر، وہ بھی اپنا کام جو ہے اس کو بحال رکھیں گے۔ اسی طرح سے مہاجرین کے استقبالیہ یعنی کہ جو مہاجرین کو ویلکم کہنے والے ادارے ہیں، یعنی ریفیوجیز ریسیپشن سینٹرز ہیں، ان کے اوپر بھی جو کام کرنے والے لوگ ہیں، اور تارکین وطن کی جو ٹیمپریری قیام گاہیں ہیں، یعنی کہ وہ ایسی جگہ کہ جہاں پر عارضی طور پر جو ہے امیگرینٹس کو رکھا گیا ہے، ان پر کام کرنے والے کارکنان بھی جو ہے وہ اپنے مراکز کے اندر کام کر سکیں گے۔ اسی طرح یونیورسل پوسٹل سروس یعنی آفاقی پوسٹل نظام یا عالمی پوسٹل نظام جو ہے، اس کے لوگ بھی جو ہے وہ اپنے اداروں میں کام کر سکیں گے۔ اسی طرح ٹول روڈز کا انتظام اور آپریشن بشمول اسٹیشنز اور خدمات کے شعبے، یعنی سڑکوں کے اوپر جو ہے یہ کام کرنے والے، ٹول ٹیکس کے اوپر کام کرنے والے وہ ورکر بھی جو ہے وہ اپنے کام کو جاری رکھ سکیں گے۔ اسی طرح سے پانی کی فراہمی ہے، ترسیل اور صفائی کا کام جو ہے، اس سے وابستہ لوگ بھی جو ہے وہ اپنے کام کو اس ایمرجنسی کے دوران جاری رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے امپورٹیشن کا جو کام کرتے ہیں لوگ، یعنی امپورٹ اور طبی سامان کی فراہمی، تو یہ جو ہے سپلائی آف میڈیکل ایکوپمنٹ، اس کا کام بھی جو ہے اس دوران جاری رہے گا اور اس کے ورکر بھی جو ہے وہ اپنے کام پر آ جا سکیں گے۔ اسی طرح سے انٹرنیٹ، ٹیلی فون یا خط و کتابت کے ذریعے تجارت اور عوامی سہولت کے کام یہ کام جو ہے وہ جاری رہیں گے۔ اسی طرح ٹریڈ یونین اینڈ امپلائر ایکٹیویٹیز، اور یہ جو ہے اسی طرح سے تجارت اور جو ملازمین کی سرگرمیوں کے حوالے سے کام ہے،
اور یہ خاص طور پہ عوامی خدمت کے جو کام ہیں یہ بھی سر انجام دینے والے ورکر جو ہے وہ اپنے کاموں پر آ جا سکیں گے۔ اسی طرح سے لوگوں اور ماحول کی حفاظت، جانوروں کی صحت، بارودی سرنگوں کی حفاظت، آگ کی روک تھام اور مصیبت زدہ لوگوں کی تلاش اور بچاؤ کا مقصد کے لیے کام کرنے والے لوگ بھی جو ہے وہ بھی اپنے کام پر آ جا سکیں گے۔ تو ناظرین محترم، یہ وہ کام تھے کہ جن 40 کاموں کی یہاں پر اجازت دی گئی ہے کہ یہ ایکٹیویٹی جو ہے ہم ایمرجنسی کے دوران برقرار رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بھی کام کرنے والے ہیں وہ اپنے گھروں پر بند رہیں گے، اور یہ جو ہے یہ ہمارے بچاؤ کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ اگر بچ گئے تو ظاہر بات ہے کہ ہم اپنی سروس، اپنے جو ہے وہ کاروبار کو بھی جاری رکھ سکیں گے۔ اگر نہ بچے تو ظاہر بات ہے کہ پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ پھر کیا ہوگا۔ لہٰذا یہ ہمارے بچاؤ کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ اس کے دوران تھوڑی سی تکلیف تو ہوتی ہے لوگوں کو کہ جو جابز کرنے والے ہیں یا جو دیہڑی دار لوگ ہیں یا کاروبار جن کی دکانیں ہیں، وہ لوگوں کے لیے تو بہت مشکل ہے، لیکن جان لیجئے کہ اس کے ذریعے سے ہم بہت سے لوگوں کی جو ہے وہ مدد کر سکتے ہیں، ان کو بچا سکتے ہیں اس موذی مرض سے کہ جس نے اس وقت پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ اہم معلومات تھی کہ جو میں پہنچانے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا۔ اگلے پروگرام میں کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور تمام نوع انسانی کو اس عالم وبا سے محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند کرے۔ آمین ثم آمین۔ اور اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔